राज़वी साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। आपसे ये जानना चाहेंगे कि दौरे हाजिर के माशरती, फ़िक्री और रूहानी चैलेंजेस का मुकाबला करने के लिए आजकल के नौजवानों को ग़ज़वा बदर से क्या सीखना चाहिए और इस जज्बा ईमानी को वो अपनी ज़िंदगियों में कैसे नाफिज कर सकते हैं? थैंक यू ज़हर एंड जन्नत। आज बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर कॉन्वर्जेसन होगी और मैं शेख अजमेर का वो कॉल एक दफ़ा फिर आपके सामने रखना चाहता हूँ। सुनने वाले का मकाम बोलने वाले से बढ़कर है, क्योंकि जो सुनता है वो रब ताला की रज़ा के लिए सुनता है, जो बोलता है कभी रब की रज़ा के लिए बोलता है, बहुत दफ़ा अपने आप ही को राज़ी कर रहा होता है। इस अज़्म के साथ हमारा सुनना, मेरा बोलना परवरदिगार आपकी रज़ा के लिए हो, हमारे ज़ात की, हमारे नफ्स की रज़ा के लिए ना हो। आज सबसे पहले हम अपने प्लेटफॉर्म से जुड़े जितने व्यूअर्स हैं उनको यौम फ़ुरक़ान, यौम बदर की मुबारकबाद पेश करते हैं। यौम बदर, यौम फ़ुरक़ान, हक़ व बातिल का वो अज़ीमुश्शान मारका जिसने दुनिया की तारीख को बदल के रख दिया। ये बात है 624 AD। एक तरफ फ़कत 313, दूसरी तरफ 1000 का लश्कर, एक तरफ फ़कत चंद घोड़े, चंद तलवारें, कुछ ढालें, कुछ नेज़े, कुछ तीर कमान, और दूसरी तरफ उस दौर के असलहे से लेस, कील कांटे से लेस, उस दौर के जो मॉडर्न आर्म्स हो सकते हैं वो तमाम लश्कर के अंदर मौजूद। 1000 का कुफ़ार का लश्कर, मक्की कुफ़ार एक तरफ और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़ौज दूसरी तरफ। आसमान ने यह मंज़र शायद पहले कभी ना देखा हो, किस तरीके से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मानने वालों ने, रब्बुल इज़्ज़त के मानने वालों ने अपने से 3 गुना बड़े लश्कर को शिकस्त दी। और वो जो इकबाल ने कहा था ना, बातिल से दबने वाले ऐ आसमां नहीं हम 100 बार कर चुका है तो इम्तिहान हमारा, सालारे कारवा है मीरे हिजाज अपना, इस नाम से है बाकी आरामे जहां हमारा। वाह! सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबियों ने बता दिया, ईमान सबसे बड़ी कुव्वत है, सच्चा जज्बा सबसे बड़ी ताकत है। व्यूअर्स, हम ग़ज़वा बदर के कुछ असबाब आपके सामने शेयर करेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत करके तशरीफ़ लेके आए और मदीना के अंदर पहली स्टेट कायम की गई। और मदीना ये वो पहला मौका है कि मुसलमानों को अब मौका मिला है कि वो अपनी टेरिटरी को डिफ़ाइन करें, वो अपनी टेरिटरी की हिफाजत करें और इस बात पर भी गौर करें कि उनकी टेरिटरी दुश्मन इस्तेमाल ना करे। कुफार मक्का, अबू सुफियान जो उस वक्त इस्लाम नहीं लाए थे, उनकी क़यादत में एक तजारती काफ़िला लेके शाम जा रहे हैं। मक्का से रास्ते में मदीना है और फिर उन्होंने मक्का शाम से वापस मक्का की तरफ भी जाना है। तो उस काफ़िले को ये अंदेशा था कि शायद मुसलमान हमला करके ये काफ़िला जो है लूट ना लें। अबू सुफियान अबू जहल को और मक्का के सरदारों को ख़त लिखता है कि मैं बड़ी मुश्किल में हूँ, तुम लोगों का जितना मुनाफा है, जितनी वेल्थ है, अगर मैंने इस रास्ते से दोबारा सफ़र किया तो हो सकता है मदीने के लोग मुझ पर हमलावर हो जाएं और वो तमाम माल असबाब जो है ज़ब्त हो जाए। और व्यूअर्स, हमें ये याद रखना चाहिए कि महाजरीन मक्का, सरकार दो आलम के वो सहाबा, वो अज़ीमुश्शान ज़वात थीं जिन्होंने इस्लाम की खातिर अपना सब कुछ ईसार कर दिया था। उनकी प्रॉपर्टी, उनकी वेल्थ, सब कुछ मक्का में रह गई थी। मक्का वालों ने इसको जब्त कर लिया था और उसी प्रॉपर्टी को, उसी वेल्थ को वो अपने कारोबार के अंदर भी इस्तेमाल कर रहे थे। और मक्का वाले प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मदीने के कंपेनियंस को, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंपेनियंस को ख़ास तौर पर मक्का बैठकर भी तंग करते थे, साजिशें कर रहे थे और यहूद के साथ एक सीक्रेट गठजोड़ करते थे और मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते थे। तो ये वो सारा कॉन्टेक्स्ट है कि अबू सुफियान का तिजारती काफ़िला, अबू सुफियान का अबू जहल और अपने दीगर सरदारों को ख़त लिखना और मदद के लिए बुलाना और मुसलमानों का विजिलेंट होना कि हम अपनी टेरिटरी को सिक्योर करेंगे और इस टेरिटरी को, ये एक फ्री राइड नहीं होगी। अब मक्का के लोग अगर यहाँ से गुजरेंगे तो मुसलमानों का उनको सामना करना पड़ेगा। अबू सुफियान का ख़त अबू जहल को मिलता है। मक्का के सरदारान 1000 का लश्कर लेकर मदीने की जानिब जा रहे हैं
اور راستے میں وہ جو بدر نامی بدر ایک کنواں بھی تھا اور اس کے ساتھ ایک میدان تھا جہاں پر یہ میدان سجتا ہے، سرکار دو عالم کو اطلاع ملتی ہے، سرکار دو عالم نے اپنے جانبازوں کو، اپنے صحابہ کو لے کر اس میدان کی طرف تشریف لے کے جاتے ہیں۔ ویورز، عجیب معاملہ ہے، ایک طرف چند گھوڑے ہیں، 70 اونٹ ہیں، ایک سواری کو 3 لوگ شیئر کر رہے ہیں۔ پرافٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کا لشکر بے سر و سامانی کا عالم ہے، فقر اختیاری ہے، درویشی ہے، دوسری طرف مال دولت اسلحے کی گھن گھرج ہے۔ سرکار دو عالم جب بدر تشریف لے کے جاتے ہیں تو صحابہ سے خطاب کرتے ہیں، ان سے مدد طلب کرتے ہیں، ان کو انویسٹیگیٹ کرتے ہیں کہ کیا وہ اپنے جذبوں کے اندر، اپنے ایمان کے اندر خالص ہیں۔ جناب ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں، خطاب فرماتے ہیں۔ جناب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوتے ہیں، خطاب فرماتے ہیں۔ دیگر صحابہ کھڑے ہوتے ہیں، مگر سرکار دو عالم بار بار پوچھ رہے ہیں، صحابہ کو انویسٹیگیٹ کر رہے ہیں، صحابہ کے اخلاص کو ایویلویٹ اور اسیس کر رہے ہیں۔ مدینے والے صحابہ یہ بھانپ گئے کہ شاید سرکار دو عالم یہ جو بار بار پوچھتے ہیں، شاید سرکار دو عالم کا اشارہ ہماری طرف ہے۔ اور پھر حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہوئے، دیگر صحابہ کھڑے ہوئے، سرکار دو عالم کی بارگاہ میں فرمانے لگے، عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم قوم موسیٰ کی طرح نہیں ہیں جو یہ کہیں کہ آپ اور موسیٰ جائیں اور آپ کا رب جائے اور وہ لڑے۔ ہمیں آپ سمندروں میں کہیں گے، ہم سمندروں میں چھلانگیں لگا دیں گے، جس سے کہیں گے تعلق بنا لو تعلق بنا لیں گے، جس سے کہیں گے تعلق کاٹ دو تعلق کاٹ دیں گے، ہم اپنی گردنیں کٹا دیں گے، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کا ساتھ نہیں چھوڑیں گے۔ یہ وہ لمحہ تھا، آقا کی آنکھوں میں آنسو تھے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آقا اپنے 313 اصحاب پر ناز کر رہے تھے، فخر کر رہے تھے، اور آقا نے بارگاہ رب العزت میں ہاتھ بلند کیے اور اللہ رب العزت کی بارگاہ میں التجا کی، الہ العالمین، یہ وہ 313 ہیں جن کو میں لے آیا ہوں۔ اگر آج یہ 313 کام آ گئے تو قیامت تک تیرا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا۔ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں، مناجات میں، التجاؤں میں ایک فخر ہے کہ انہوں نے ان صحابہ کی اخلاص کو اسیس کر لیا ہے اور یہ کائنات کے مخلص ترین لوگ ہیں۔ دس از دا کریم آف دا کریشن، جو کہ بدر میں حاضر ہے۔ اور پھر بدر کا دن، یوم بدر، سورج طلوع ہوتا ہے، مبارزت طلب کی جاتی ہے، رجز پڑے جاتے ہیں، کفار مکہ کے 3 بڑے سردار عتبہ، شیبہ، ولید آگے بڑھتے ہیں اور 3 مدنی صحابہ جاتے ہیں، اور 1 to 1 ڈوئل وہاں کی ٹریڈیشن تھی، روایت تھی، 1 to 1 مقابلہ ہوتا ہے۔ اور جیسے یہ 1 to 1 مقابلہ شروع ہوتا، کفار مکہ نے مدینہ کے لوگوں کو دیکھا۔ مدینہ کے لوگ کسان تھے، کھیتی باڑی کرتے تھے، اپنی بکریاں چراتے تھے، مارشل ریس نہیں تھے، ملٹری ایکسپیرینس نہیں رکھتے تھے۔ تو کفار مکہ نے، ان سرداروں نے تانا دیا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم ان کسانوں سے نہیں لڑیں گے، ہمارے مطلب کے لوگ، ہمارے ہم پلہ لوگ مقابلے کے لیے بھیجو۔ اور یہ وہ وقت تھا کہ سیدنا امیر حمزہ اسد الرسول آگے بڑھے، شیر خدا علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہہ آگے بڑھے، اور ابو عبیدہ بن الحارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ آگے بڑھے۔ یہ 3 ہاشمی نوجوان آگے بڑھے۔ ایک سٹرائک میں ولید فی النار ہوا، ایک سٹرائک میں شیبہ فی النار ہوا، اور کچھ روایات میں عتبہ فی النار ہوا، اور حضرت ابو عبیدہ بن الحارث زخمی ہوئے۔ پلٹ کر جناب حمزہ اور جناب علی المرتضیٰ نے اس کا بھی کلا کما کر دیا۔ یوں یہ پہلی وکٹری تھی جو بدر کے دن مسلمانوں کو حاصل ہوئی۔ اور یہ وہ وقت تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہاتھ میں کنکر پکڑے اور ان کنکروں کو پھینکا، اور قرآن کی آیت اس پر ناطق ہے۔ رب العزت فرماتا ہے، وہ جو کنکریاں آپ نے پھینکی، آپ نے نہیں پھینکی، ہم نے پھینکی۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کنکریوں کو پھینکا اور کہا، فرمانے لگے، شاہت الوجوہ ہو، چہرے بگڑ جائیں۔ اور پھر آسمان کی آنکھ نے دیکھا،
ملائکہ کی فوج در فوج جناب جبریل امین کی قیادت میں، جناب میکائیل کی قیادت میں میدان بدر میں تشریف لائی، اور انصار اور مہاجرین کی قیادت میں شانہ بشانہ سرکار کی لیڈرشپ میں شانہ بشانہ لڑی، اور مسلمانوں کو فتح عظیم نصیب ہوئی۔ یہ بدر کا مارکہ خواتین و حضرات حق و باطل کا پہلا مارکہ 624 میں یہ مارکہ ہوا، اور دنیا حیران ہے، دنیا ششدر ہے کہ یہ 313 لوگ 12 سال بعد اتنا ایکسپینڈ کر گئے کہ ایک طرف ایرانین امپائر کو شکست دی اور دوسری طرف بیزنٹینین رومن امپائر کو شکست دی۔ بدر واز دا سٹارٹنگ پوائنٹ، بدر واز دا پیراڈائم شفٹ، بدر واز دی ایرا آف محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ خواتین و حضرات، بدر پہ مزید گفتگو ہو سکتی ہے، ہمارے پاس وقت کے دامن میں شاید آج اتنی گنجائش نہ ہو، لیکن ہمارا سلام ہو بدر کے شہداء پر، بدر کے غازیان پر، ان تمام بدری صحابہ پر جنہوں نے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت میں اسلامی پرچم کو سر بلند کیا۔ اللہ تعالی ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کا عشق عطا فرمائے اور ان کے نقش قدم پر چلنے کا شرف عنایت فرمائے۔ تھینکس اے لاٹ، عزیرن جنت۔ بڑے خوبصورت طریقے سے آپ نے بتایا کہ کس طرح غزوہ بدر میں 313 جو تھے وہ اپنے سے کئی گنا بڑے لشکر پر غالب آ گئے۔